السلام علیکم. صحیح مسلم حدیث نمبر 6543. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ تعالی ہمارے چہروں کو یا ہماری دولت کو نہیں دیکھتا بلکہ ہمارے دلوں کو اور ہمارے اچھے اعمال کو دیکھتا ہے. تو اس سے یہ بات ہم کو سمجھ میں آتی ہے کہ کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں دولت مند ہوں یا پھر میں بہت خوبصورت ہوں تو جنت میں چل جاؤں گا. ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالی دل کے اعمال کو دیکھتا ہے، دل کی نیت کو دیکھتا ہے اور ہمارے اعمال کو دیکھتا ہے. اسی کی بنیاد پر جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوگا.